ایک دن آنے والا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها، جب زمین مرے گی، اذا السماء انفطرت، آسمانوں پہ موت کا راج، اذا الشمس قورت، یہ چمکتا سورج مرے گا، وانشق القمر، چمکتا آفتاب مرے گا، واذا النجوم انكدرت، ستاروں پہ موت آئے گی، زمین آسمان پر موت کا راج ہوگا، اور ملک الموت جیسا آج مصروف ہے کبھی نہ ہوگا، زمین پہ موت نے جھاڑو پھیرا، پہلے آسمان کے فرشتے ختم، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتوں آسمان کے فرشتے ختم، پھر میرے اللہ کی آواز آئے گی، کون باقی ہے؟ تو یہ کہے گا، یا اللہ، عرش کے چار فرشتے اور یہ چار میرے سمیت چار فرشتے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، فلیمت جبریل و میکائیل، جبریل و میکائیل کو موت دے دو. تو اللہ کا عرش ہاتھ جوڑے گا، یا اللہ اسے بچا لو. تو اللہ کہے گا، اسکت، فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی، خاموش، میرے عرش کے نیچے موت ہے. یہ جبریل گیا، یہ میکائیل گیا. پھر اللہ پوچھیں گے، کون باقی؟ کہیں گے، عرش کے فرشتے اور ہم دو، اسرائیل. اللہ کہیں گے، عرش کے فرشتے مر جاؤ، دھڑم سے گریں گے. پھر اللہ پوچھے گا، کون باقی؟ تو کہیں گے، یا اللہ، ایک میں باقی، اسرافیل. اللہ کہیں گے، اسرافیل مر جائے، سور پھونک رہا ہوگا، سور گرے گا، عرش سے لٹک جائے گا، اسرافیل گرے گا، اوپر اللہ، نیچے اسرائیل. کون باقی؟ ہن دی واری لگ گئی، ٹنگاں ہوندیاں وی ہن جواب نہیں دیندی پیاں، ایاں ہی ہوندیاں پیاں. کون باقی؟ اللہ، اب تو تیرا یہ حقیر بندہ ہی باقی، غلام باقی. اللہ تعالیٰ کہیں گے، مت فإنک خلق من خلقی، تو بھی مر جا، تو بھی میری ایک مخلوق ہے. آج بھی اللہ باقی اور کل بھی اللہ باقی. باقی طارق جمیل بھی مرے گا، یہ سب مجمع مرے گا، پروٹوکول والے بھی مریں گے، ریڑی والے بھی مریں گے. پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ قبر کا نشان بھی کوئی نہ ہوگا، کوئی جاننے والا نہ ہوگا، کون تھا، کہاں تھا، کیسا تھا. میرے رب کی قسم، بڑا دھوکے میں مر گیا جو اللہ کو ناراض کر کے چلا گیا. میرے رب کی قسم، گھاٹے میں چلا گیا جو اللہ کو ناراض کر کے چلا گیا. میرے رب کی قسم، نقصان میں چلا گیا جو اللہ کے محبوب کو ناراض کر کے چلا گیا. وہی سہاگن ہے جسے مرتے ہوئے اللہ رسول خوش آمدید کہہ رہے ہیں. باقی سب برباد ہیں، ساری کائنات کو موت دے کے اللہ تعالیٰ اعلان فرمائے گا، من کان لی شریکاً فلیاتے، کوئی شریک ہے تو آؤ. پھر دوسری دفعہ، من کان لی شریکاً فلیاتے، کوئی شریک ہے تو آؤ. پھر تیسری دفعہ، من کان لی شریکاً فلیاتے، کوئی شریک ہے تو آؤ. پھر اللہ زمین آسمان کو ایک جھٹکا دے گا، پھر کہے گا، انا الملک، میں ہوں بادشاہ. پھر دوسرا جھٹکا دے گا، کہ انا القدوس السلام المومن، میں ہوں قدوس السلام المومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا، انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر. پھر اس کے بعد میرا اللہ کہے گا، این الملوک، بادشاہ کہاں؟ این الجبارون، وہ ظالم کہاں؟ این المتکبرون، وہ تکبر کرنے والے کہاں؟ ایڑی مار کے چلنے والے کہاں؟ ہٹو بچوں کے شور والے کہاں ہیں؟ لمن الملک اليوم، کون ہے آج بادشاہ؟ کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا. میرا اللہ کہے گا، للہ الواحد القہار، اکیلے شہنشاہ.